आदाब अर्श नाजरीन, एक जेके खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं एक जेके खबरनामा मेज़बान रऊफ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जेके खबरनामा मेज़बान रऊफ आज़मी के साथ। नाजरीन, यौम जमहूरिया की तक़रीबात पूरे मुल्क में धूमधाम से मनाई गई। 72वां यौम जमहूरिया की तक़रीबात मंगल को पूरे मुल्क में धूमधाम से मनाई गई और हिंदुस्तान ने राजपथ पर एक मरतबा फिर दुनिया के सामने अपनी बहादुरी और सखाफ़त का मुजाहरा किया। यौम जमहूरिया के मौके पर सदर रामनाथ कोविंद, नायब सदर वेंकैया नायडू, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह और दीगर वज़रा और मुअज़्ज़िज़ीन ने यौम जमहूरिया की मुबारकबाद पेश की। यौम जमहूरिया पर मुल्क में मुख्तलिफ प्रोग्रामों का इनेकाद किया गया। अहम तकरीब यहाँ राजपथ पर हुई, जिसकी शुरुआत वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इंडिया गेट वाक़े कौमी जंगी शहीदों की यादगार पर फौजियों को खराज अक़ीदत पेश किया। यहाँ शहीदों को गार्ड ऑफ कमांडर के ज़रिए सलामी दी गई और उनके एहतराम में 2 मिनट की खामोशी अख्तियार की गई। खामोशी के बाद राउस की धुन बनाई गई। इस दौरान सर्विस स्क्वाड की क़ियादत हिंदुस्तानी फ़ौज के मेजर विकास सांगवान कर रहे हैं। इसके बाद वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और दीगर मुअज़्ज़िज़ शख्सियात ने सलामी के लिए स्टेज का रुख किया। सदर जमहूरिया हिंद रामनाथ कोविंद 46वीं सजे हुए घुड़सवार गार्ड के साथ राजपथ पर तशरीफ लाए, जहां पर उनका खैर मकदम वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने किया। सदर के काफ़िले की दाहिनी जानिब रेजिमेंट के कमांडर कर्नल अनूप तिवारी अपने घोड़े विराट पर और बाएं जानिब अपने घोड़े विक्रांत पर रेजिमेंट के सेकंड इन कमांडर लेफ्टिनेंट कर्नल शार्दल सुबेखी मौजूद थे। सदर के आगे चलने वाली टुकड़ी की क़ियादत रसालदार लखविंदर सिंह ने की, जबकि पीछे चल रहे एक टुकड़ी की कमान रिसालदार हरपाल सिंह ने संभाली। राजपथ पर मिस्टर कोविंद को 223 फ्लैग रेजिमेंट की टुकड़ी ने सलामी दी। लेफ्टिनेंट कर्नल जितेंद्र सिंह मेहता की क़यादत में सदर को 21 तोपों की सलामी दी गई। 72वीं यौम जमहूरिया की परेड में हिंदुस्तानी फ़ौज के अफसर मेजर स्वामी नंदन ने परचम लहराने में सदर कोविंद की मदद की। इसके बाद कौमी तराना शुरू हुआ। लाल किले के वाक़े की जांच हो। किसान लीडर राकेश टिकैत ने लाल किले कॉम्प्लेक्स में कल लोगों के दाखिले और मजहबी झंडा लहराए जाने के वाक़े की जांच कराने की मांग की है। मिस्टर टिकैत ने बुध को सहाफ़ियों से बातचीत में लाल किले में दाखिल होने और वहां झंडा लहराए जाने वालों की शनाख्त करने और इनके खिलाफ कार्रवाई करने का मुतालबा किया। इन्होंने कहा कि ऐसा करने वाले लोगों का किन सियासी पार्टियों और अफराद से ताल्लुक़ था, इसकी जांच कराई जानी चाहिए। इन्होंने कहा कि जॉइंट किसान मोर्चा ने किसानों से लाल किला जाने की अपील नहीं की थी, वो पहले से मुकर्ररा रास्ते पर आगे बढ़ रहे थे। इन्होंने कहा कि परेड के लिए पहले से मुकर्ररा कुछ रास्तों का मुहासरा किया गया था, जिनकी भी जांच कराई जानी चाहिए। किसान लीडर ने कहा कि जिस किसी ने भी पुलिस मुलाजिमिन पर ट्रैक्टर चढ़ाने की कोशिश की, इनकी शनाख्त की जानी चाहिए और उनके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए। किसान तंजीमों और पुलिस के दरमियान समझौते के बाद यौम जमहूरिया के मौके पर राजधानी में किसान परेड निकालने पर इत्तेफाक हुआ था। नाज़रीन, वाज़ेह रहे कि कल किसान परेड के दौरान काफ़ी लोग ट्रैक्टर के साथ लाल किले के अहाते में दाखिल हो गए थे और वहाँ एक मजहबी झंडा लहराया था और तोड़ फोड़ की थी। किसान तंजीम 3 ज़रई इस्लाही क़वानीन को मनसूख करने और फसलों की कम अज़ कम इमदादी कीमत को कानूनी दर्जा दिए जाने की मांग के साथ 63 दिनों से राजधानी की सरहदों पर धरना व मुजाहरे कर रहे हैं। इन पुरअमन एहतजाज और धरनों को जिन किसी भी पार्टियों के कायदीन ने सबोताज करने की कोशिश की है, उनकी जांच होनी चाहिए। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने आला सतह इजलास में दहली की सूरत हाल का जायज़ा लिया।
مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے مشتعل کسانوں اور پولیس کے درمیان جھڑپوں کے بعد آج یہاں ایک اعلیٰ سطحی اجلاس میں صورتحال کا جائزہ لیا اور دارالحکومت میں اضافی ٹیم فوجی دستوں کی تعیناتی کا حکم دیا۔ وزارت داخلہ کے ذرائع کے مطابق مسٹر وزیر داخلہ امت شاہ نے ہوم سیکرٹری، دہلی پولیس کے کمشنر، انٹیلیجنس بیورو کے ڈائریکٹر اور بہت سارے دیگر اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ صورتحال کا تفصیلی سے جائزہ لیا۔ عہدیداروں نے دارالحکومت میں سیکورٹی کی صورتحال سے وزیر داخلہ کو آگاہ کیا اور صورتحال سے نمٹنے کے لیے کیے جا رہے اقدامات سے بھی واقف کروایا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ دارالحکومت دہلی میں اضافی ٹیم فوجی دستوں کو تعینات کیا جائے گا۔ کچھ متاثرہ علاقوں میں نیم فوجی دستوں کی اضافی نفری تعینات کی گئی ہے، جبکہ کچھ کو دوسری جگہوں پر تعینات کیا گیا ہے۔ پولیس کے ساتھ کیے جانے والے معاہدے کو نظر انداز کرتے ہوئے مشتعل کسانوں نے دارالحکومت میں داخلہ اور آئی ٹی او کے پاس آنے کے بعد پولیس سے جھڑپ ہوئی۔ اس کے بعد کچھ علاقوں میں صورتحال کچھ وقت کے لیے بے قابو ہو گئی تھی۔ جنوبی کشمیر کے ضلع کولگام کے شمشی پورہ علاقے میں بدھ کی صبح مشتبہ جنگجوؤں نے سیکورٹی فورسز کی ایک پارٹی پر حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں 3 اہلکار زخمی ہو گئے، جن میں سے ایک کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے۔ پولیس ذرائع نے بتایا کہ ضلع کولگام کے شمشی پورہ علاقے میں بدھ کی صبح جنگجوؤں نے سیکورٹی فورسز کی ایک پارٹی پر گولیاں برسائیں، جس کے نتیجے میں 3 اہلکاروں کو گولیاں لگنے سے زخمی ہو گئے۔ انہوں نے بتایا کہ زخمیوں میں سے ایک کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ زخمی نوجوانوں کو فوری طور پر علاج و معالجے کے لیے نزدیکی دواخانے منتقل کیا گیا ہے۔ دریں اثنا حملے کے فوراً بعد فوج نے پورے علاقے کو محاصرے میں لے کر حملہ آوروں کی تلاش شروع کر دی ہے۔ ٹریلر کی ٹکر سے جیپ میں سوار 8 افراد کی دردناک موت۔ ناظرین، راجستھان کے ضلع ٹونگ کے صدر تھانے علاقے میں گزشتہ شب ایک ٹریلر کی ٹکر سے جیپ میں سوار ایک ہی کنبے کے 8 افراد کی دردناک موت ہو گئی اور 5 دیگر زخمی ہو گئے۔ ہلاک ہونے والوں میں 2 خواتین اور 2 بچے شامل ہیں۔ پولیس ذرائع نے آج یہاں بتایا کہ مدھیہ پردیش کے راج گڑھ سے تعلق رکھنے والے سونی خاندان کے لوگ ضلع سیکر کے مشہور مذہبی مقام کھاٹو شیام جی کے درشن کے لیے آئے تھے۔ یہ لوگ رات کے تقریباً 9:30 بجے درشن کرنے کے بعد مدھیہ پردیش کے لیے واپس روانہ ہوئے۔ رات کے تقریباً 2:30 بجے جے پور کوٹا قومی شاہراہ پر ٹونگ کے ضلع ہیڈ کوارٹر سے تقریباً 1 کلومیٹر دور ایک پلیا پر پیچھے سے آنے والے ایک تیز رفتار ٹریلر نے ٹکر مار دی، جس سے جیپ پلیا کی دیوار اور ٹریلر کے درمیان پھنس کر رہ گئی۔ پولیس نے بتایا کہ اس حادثے میں 8 افراد ہلاک ہو گئے۔ ہلاک ہونے والوں میں 4 مرد، 2 خواتین اور 2 بچے شامل ہیں۔ زخمیوں کو ٹونگ کے سعادت دواخانے سے جے پور ریفر کر دیا گیا ہے۔ حادثے کا شکار افراد مدھیہ پردیش کے ضلع راج گڑھ کے جیرا پور گاؤں کے رہائشی تھے۔ حادثے کی اطلاع پر پولیس کی پوری انتظامیہ موقع پر پہنچ گئی اور امدادی کام شروع کر دیا۔ پولیس نے بتایا کہ اس حادثے میں 3 سالہ بچی کو کوئی چوٹ نہیں آئی۔ کرشماتی طور پر یہ لڑکے بچ گئے۔ حادثے کے بعد ٹریلر کا ڈرائیور اور کلینر موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ جیپ کا ڈرائیور بچ گیا، لیکن وہ بھی مفرور بتایا جاتا ہے۔ ناظرین، عالمی وبا کورونا وائرس کووڈ-19 کا قہر بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ دنیا میں کورونا متاثرین کی تعداد 10 کروڑ سے زیادہ تجاوز کر گئی ہے۔ عالمی وبا کورونا وائرس سے دنیا میں اب تک 10 کروڑ سے زیادہ لوگ متاثر ہو چکے ہیں۔ امریکہ کی جان ہاپکنس یونیورسٹی کے سائنس اینڈ انجینئرنگ کے مرکز کی جانب سے جاری کیے گئے اعداد و شمار کے مطابق دنیا میں کورونا متاثرین کی تعداد 10 کروڑ سے تجاوز کر گئی ہے۔ تازہ اعداد و شمار کے مطابق دنیا میں اب تک کروڑوں لوگ کورونا وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں، جبکہ دنیا بھر میں 21,54,530 لوگوں کی اس وبا سے موت ہو چکی ہے۔ اب تک 5.5 کروڑ لوگ کورونا انفیکشن سے ٹھیک بھی ہو چکے ہیں۔ جے للیتا کی معاون ششی کلا بنگلور کی جیل سے 4 سال کے بعد رہائی ہوئی ہے۔ AIADMK کے معزول رہنما اور پارٹی کے سابقہ جنرل سیکرٹری وی کے ششی کلا کو بدھ کے جیل حکام نے باقاعدہ طور پر انہیں رہا کر دیا۔ ششی کلا فی الحال
विक्टोरिया अस्पताल में ज़ेर इलाज है। वो एक हफ्ते कबल कोरोना से मुतासर हो गई थी। शशिकला के हामियों का एक बहुत बड़ा हजूम विक्टोरिया अस्पताल के बाहर कतार में खड़ा हुआ और इसके हक में नारेबाजी की और जश्न मनाया, मिठाइयाँ तकसीम की। तमिलनाडु के साबिक़ा वज़ीर आला जयललिता के करीबी साथी शशिकला फरवरी 2017 ईस्वी के बाद से यहाँ परपना अग्रहार की बेंगलुरु सेंट्रल जेल में 66 करोड़ रुपए के गैर मुतनासिब असासे-जात के मामले में 4 साल तक कैद थी। तमिलनाडु इंतखाबात के करीब ही कोने के आसपास माहवार से शशिकला की रिहाई अंदाज़ा लगाया जा रहा है। ताहम इन्हीं अवामी नुमाइंदगी एक्ट 1958 ईस्वी के सेक्शन 8 के मुताबिक मज़ीद 6 साल इंतखाबात लड़ने से रोक दिया गया है, जो बदनमानी से बचाव के कानून के तहत सज़ा याफ्ता होने पर किसी शख्स को नाअहल करार देता है। सियासी तजज़ियाकारों का कहना है कि इसके बावजूद मुमकिन है कि इनकी रिहाई से सियासी मुहिम तेज़ हो जाएगी। नाज़रीन, 26 जनवरी को किसानों की दिल्ली में रैली के मौके पर झड़पें। दिल्ली में किसानों और पुलिस के माबैन पुरतशद्दुद झड़पों के दौरान कांग्रेस ने एक बार फिर मोदी हुकूमत पर मुतनाज़ा फार्म क़वानीन से लोगों से टकराव का इल्ज़ाम लगाया और इनसे फौरी दस्तबरदारी का मुतालबा किया। एक बयान में पार्टी के जनरल सेक्रेटरी रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि जमहूरियत में तशद्दुद की जगह नहीं है और ये अच्छी बात है कि मुश्तैल किसानों ने खुद को उनसे अलग कर दिया जो गुंडागर्दी में मुलविस है। किसानों को अपना हदफ वाज़े और अदम तशद्दुद को वाज़े करना चाहिए और सत्ता गिरा इस एहतजाज की कामयाबी की असल वजह है। हम उम्मीद करते हैं कि ये रास्ता फार्म के क़वानीन को वापस लेने के लिए राह हमवार करेगा। इन्होंने कहा कि कांग्रेस का ख्याल है कि पिछले दिनों से अवाम और हुकूमत के माबैन टकराव जमहूरियत में अच्छा शुगुन नहीं है और हुकूमत को अपने तकब्बुर से निकलकर लोगों की आवाज़ सुनने पर मजबूर होना पड़ेगा। मंगल के रोज़ यहाँ यौम जमहूरिया तकरीब के मौके पर ट्रैक्टर रैली के दौरान किसानों ने नई दिल्ली के लाल किले में घुस गए। यहाँ तक कि पुलिस ने वसती दिल्ली की तरफ गाड़ी चलाने से रोकने की कोशिश की, जिसके नतीजे में झड़पें हुई। किसानों ने 17वीं सदी की यादगार में घुसकर इसके अतराफ पर चढ़ाई की और किसान यूनियन के झंडे और बैनर्स लहराए और यहाँ तक कि एक फिल्मी निशान भी लहरा दिया। रियासत तेलंगाना अंदरून मुल्क की दूसरी रियासतों के लिए एक मिसाली रियासत है। दही शहरी इलाकों में बुनियादी सहूलतों की फराहमी। यौम जमहूरिया तकरीब से गवर्नर का खिताब। नाज़रीन, गवर्नर रियासत तेलंगाना डॉक्टर तमिलिसाई सुंदरराजन ने तरक्की और बहबूद के अलावा दही इलाकों में बुनियादी सहूलतों की फराहमी के मामले में रियासत तेलंगाना को मुल्क की दीगर रियासतों के लिए मिसाली रियासत करार दिया है। आज पब्लिक गार्डन बाग आमा में मुनक़दा 72वीं यौम जमहूरिया तकरीब में गवर्नर ने कौमी परचम लहराया। पुलिस से सलामी कबूल की बाद अज़ा खिताब करते हुए इन्होंने कहा कि इस मौके पर चीफ मिनिस्टर KCR, वज़रा, अरकान असम्बली, अरकान पार्लियामेंट और अरकान कानून साज कौंसिल ने शिरकत की। गवर्नर नरसिंहराजन ने रियासत की आवाम को यौम जमहूरिया की मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि रियासत में कई नए फलाही स्कीमात मुतारिफ कराई गई हैं। आवाम की ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए कई तरक्याती व तामीरी कामों का आगाज़ किया है। कई शोबों में रियासत तेलंगाना मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों में सर फहरिस्त है। तेलंगाना की तहरीक चलाने वाले कायद को ही अवाम ने इक़्तिदार की बागडोर सौंपी है, जिसके नताइज 6 साल में सामने आ रहे हैं। रियासत तेलंगाना तरक्की की तेज़ रफ्तार पर गामजन है। कोरोना बहरान के चैलेंजेस से निमटने में रियासती हुकूमत ने बड़े पैमाने पर इक़दामात किए हैं। देसी पहला टीका तैयार करने का हैदराबाद की भारत बायोटेक कंपनी को एजाज़ हासिल हुआ है। इन्होंने बहरान के वक्त खिदमत अंजाम देने वाले फ्रंट लाइन वर्कर्स से इज़हार तशक्कुर किया। गवर्नर ने कहा कि कोरोना बहरान के दौरान रियासती हुकूमत ने
نقل مقام مائیگریٹ مزدوروں کو اپنے ذاتی مصارف سے ان کے آبائی مقام روانہ کیا۔ تلنگانہ حکومت پلے پرگتی پروگرام کے ذریعے دیہی علاقوں کو بنیادی سہولتیں فراہم کرنے میں کلیدی کردار ادا کر رہی ہے۔ وہ ملک کے لیے مثالی ہیں۔ ہریتا ہرم پروگرام میں جو پودے لگائے گئے تھے وہ 91% محفوظ ہے۔ 12,000 سے زیادہ ڈپنگ یارڈز قائم کیے گئے ہیں۔ ہر گاؤں میں شمشان گھاٹ قائم کیے جا رہے ہیں۔ شہری علاقوں میں بنیادی سہولتوں کی فراہمی کے لیے ہر سال 148 کروڑ روپے خرچ کیے جا رہے ہیں۔ ریاست تلنگانہ کے شہروں میں 2,802 فضائی گاڑیوں کا انتظام کیا گیا ہے۔ شہری علاقوں میں 1018 نرسری GMC کے حدود میں 500 نرسریز قائم کیے گئے ہیں۔ ریاست میں 116 مارکیٹس تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ سال 2021-2022 کے بجٹ میں ان مارکیٹس کی تعمیرات کے لیے خصوصی بجٹ مختص کیا جائے گا۔ تلنگانہ کے 90 مقامات پر اربن فارسٹ بلاکس کو ترقی دی جا رہی ہے۔ تمام شہروں میں ہر ماہ ہر گھر کو 20,000 لیٹر مفت پانی سربراہ کیا جائے گا۔ آبپاشی پروجیکٹس کی تعمیرات تیزی سے جاری ہے۔ کالیشورم پروجیکٹ دنیا کا سب سے بڑا لفٹ ایریگیشن پروجیکٹ ہے۔ زیر التوا پروجیکٹس کی تکمیل سے مزید 16 لاکھ ایکڑ فاضل اراضی کو پانی سربراہ ہو رہا ہے۔ مشن کاکتیہ اسکیم سے زیر زمین 4 میٹر پانی میں اضافہ ہوا ہے۔ زرعی شعبے کو 24 گھنٹے مفت برقی سربراہی کی جا رہی ہے، جو مثالی اقدام ہے۔ 1.5 کروڑ ایکڑ اراضی پر کاشت ہو رہی ہے۔ ملک کا 55% حصہ اناج تلنگانہ میں پیدا ہو رہا ہے۔ محکمہ مال میں کیے گئے اصلاحات کی مثبت نتائج برآمد ہو رہے ہیں۔ دھرانی پورٹل 100% کامیاب ہوا ہے۔ کورونا بحران کے دوران بھی ریتو بندھو اسکیم پر عمل کیا گیا۔ ابھی تک اس اسکیم کے تحت 7,351 کروڑ روپے تقسیم کیے گئے۔ 50% سبسڈی کے ساتھ ٹریکٹر، زرعی اشیاء فراہم کی گئی ہیں۔ بلا وقفے برقی سربراہی میں ریاست تلنگانہ کو کامیابی حاصل ہوئی ہے، جو مثالی ہے۔ تمام شعبوں کو 24 گھنٹے معیاری برقی سربراہ کی جا رہی ہے۔ 16,245 میگا واٹ برقی پیداوار میں اضافہ ہوا ہے، جو ملک میں ریاست تلنگانہ ترقی کی سمت گامزن ہے۔ ناظرین، اندرون ملک میں کورونا وائرس کے یومیہ کیسز گھٹ کر 12,699 رہ گئے ہیں۔ ملک میں کورونا وائرس کے نئے مثبت مریضوں کی تعداد میں نشیب و فراز کے درمیان گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران یومیہ مثبت مریض گھٹ کر 12,699 ہو گئے ہیں، جبکہ نئے کیسز کے مقابلے میں اس وبا کو مات دینے والوں کی تعداد میں اضافہ درج کیا گیا ہے۔ ناظرین، اسی طرح امریکہ میں موسم گرما تک 30 کروڑ لوگوں کو لگائی جائے گی کورونا ویکسین۔ امریکہ میں صدر جو بائیڈن انتظامیہ کا اس برس موسم گرما تک ملک کے 30 کروڑ لوگوں کو کورونا ویکسین لگانے کا برس منصوبہ ہے، جس کے لیے 60 کروڑ خوراکوں کی ضرورت ہوگی۔ ناظرین، جو بائیڈن اور پتن نے کیا کئی امور پر تبادلہ خیال۔ امریکی کے صدر جو بائیڈن اور روس کے صدر ولادیمیر پتن نے ٹیکنیکل ہتھیاروں میں تخفیف کرنے والے معاہدے نیو اسٹارٹ کو آگے بڑھانے کے علاوہ دیگر دو فریقی اور بین الاقوامی اہمیت کے حامل امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جو بائیڈن انتظامیہ کا فلسطینیوں کے ساتھ تعلقات کی بحالی کا اعلان، دوسرے ممالک پر اسرائیل کے ساتھ تعلقات معمول پر لانے پر زور دیتے رہیں گے۔ امریکہ میں جو بائیڈن انتظامیہ نے منگل کو فلسطینیوں کے ساتھ تعلقات کی بحالی، فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے امداد کی تجدید کا اعلان کیا ہے۔ اقوام متحدہ میں قائم مقام امریکی سفیر رچرڈ ملر نے سلامتی کونسل میں کہا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن کی مشرقی وسطی پالیسی باہمی اتفاق سے دو ریاستی حل کی حمایت کرے گی، جس میں اسرائیلی امن اور سلامتی کے ساتھ رہے اور ایک قابل وجود فلسطینی ریاست بھی پہلو بہ پہلو موجود رہے۔ عرب نیوز کے مطابق انہوں نے کہا کہ جو بائیڈن انتظامیہ فلسطینیوں کی امداد کی بحالی اور ٹرمپ انتظامیہ نے جو سفارتی مشن بند کر دیے تھے انہیں دوبارہ کھولنے کے لیے اقدامات کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ ناظرین، رچرڈ ملر کا کہنا تھا کہ امریکہ دوسرے ممالک پر اسرائیل کے ساتھ تعلقات معمول پر لانے پر زور دیتا رہے گا، تاہم اس بات کو بھی
تسلیم کرتے ہیں کہ اسرائیل اور فلسطینی کے امن کا کوئی متبادل نہیں ہے۔ سبق نیوز کے مطابق رچرڈ ملر نے کہا کہ امریکہ اسرائیل اور فلسطینیوں کو ایسے ایک طرفہ اقدامات سے باز رکھنے کی کوشش کرے گا جو دو ریاستی حل کو مزید مشکل بناتے ہوں۔ خیال رہے کہ جو بائیڈن نے انتخابی مہم کے دوران کہا تھا کہ وہ اس بات کی مخالف میں ہے کہ اسرائیل مزید فلسطینی علاقوں کو اپنے خود مختاری میں شامل کرے۔ الشرق الاوسط کے مطابق عرب لیگ کے سیکرٹری جنرل نے منگل کو مقبوضہ فلسطینی علاقوں سمیت مشرقی وسطی کی صورتحال پر بحث کے لیے منعقدہ اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ عالمی برادری ابھی تک فلسطینی اسرائیلی تنازع ختم کرانے کے لیے دو ریاستی حل پر متفق ہے۔ مشرقی وسطی کی صورتحال پر بحث کے لیے سلامتی کونسل کا اجلاس ہوا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی اب تک رائے یہی ہے کہ مقبوضہ عرب علاقوں میں یہودی بستیوں کی تعمیر غیر قانونی ہے۔ اسی طرح بیت المقدس کو اسرائیل کا دارالحکومت قرار دینا غیر قانونی ہے اور یہ مذاکرات کے ذریعے تنازع کے حل کے اصول کے بھی منافی ہے۔ عرب لیگ کے سیکرٹری جنرل کا کہنا تھا کہ سلامتی کونسل کی رائے اب تک یہی ہے کہ اسرائیلی اور خود مختار فلسطینی ریاست کے درمیان مستقبل کی سرحدیں متعین کرنے کے سلسلے میں 1967 عیسوی کی سرحدیں ہی قابل قبول ہیں۔